बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज जो मैं आपको एक सच्ची कहानी सुनाने जा रही हूँ वो एक बूढ़ी औरत की कहानी है जो मेरी नानी के साथ वाले घर में रहती थी। कहानी शुरू करने से पहले आपसे गुजारिश है कि मेरे चैनल हमना वॉइस को ज़रूर सब्सक्राइब करें और साथ दिए गए बेल आइकॉन को भी लाजमी क्लिक करें ताकि फ्यूचर में आने वाली नई वीडियोस की अपडेट्स आपको मिलती रहें। ये बूढ़ी औरत जिसका नाम सुगरा है वो शिवपुरा में ब्याही आई और शादी के 5 साल बाद ही बेवा हो गई। इसके 2 बेटे हैं। बड़े बेटे का नाम रफ़ीक और छोटे का नाम बशीर है। हर माँ की तरह सुगरा की भी ख्वाहिश थी कि उसके बच्चे पढ़ लिख कर बड़े आदमी बने, लेकिन शोहर के बाद सुगरा का कोई आसरा ना था। इसलिए शोहर के कमाए हुए पैसों की जमा पूंजी ज्यादा देर ना निकाल सकी। इसीलिए सुगरा ने काम करने का फैसला किया, लेकिन कहीं काम ना मिल सका। इसलिए सुगरा ने लोगों के घरों में काम करना शुरू कर दिया, क्योंकि बच्चों को पालना भी था और स्कूल में भी दाखिल करवाना था। सुगरा ने अपने बच्चों को गवर्नमेंट स्कूल में दाखिल करवा दिया। सुबह अपने बच्चों को स्कूल भेजकर खुद वो काम करने चली जाती। बस इसी तरह सूखी रोटी खाकर सुगरा गुजर बसर करती रही और वक्त गुजरता चला गया। सुगरा के दोनों बेटे जवान हो गए। रफ़ीक और बशीर किसी के पास मजदूरी करने चले जाते और माँ का काम भी उन्होंने छुड़वा दिया था। माँ अब घर में रहकर अपने बच्चों की राह तकती जो सुबह के गए हुए रात को घर लौटते। सुगरा अपने बच्चों को देखकर बहुत खुश हो जाती, लेकिन सुगरा के लिए ये खुशहाली का वक्त ज़्यादा देर ना रहा। सुगरा ने अपने दोनों बेटों रफ़ीक और बशीर की शादी कर दी। बड़ी सादगी के साथ उन दोनों का निकाह किया गया। सुगरा अपने बेटों की शादी करके बहुत खुश थी। वो इसलिए खुश थी कि आज मुझे अल्लाह की रहमत से बेटों के साथ 2 बेटियां भी मिल गई हैं। शादी के बाद तकरीबन 2 हफ्ते सुकून के गुजरे होंगे, लेकिन बाद में तो जैसे सुगरा के बेटे तो सुगरा को ही भूल गए। बीवियां क्या मिल गई, माँ को नज़रअंदाज कर दिया था उन्होंने। अब सुगरा के बेटे सुगरा यानी अपनी माँ की कम और बीवियों की ज़्यादा सुनते थे। कितनी बार दोनों भाइयों रफ़ीक और बशीर की आपस में लड़ाई भी हुई थी। सुगरा ने कितनी बार अपने बच्चों को समझाया, लेकिन उनको ना समझना था। वो ना समझे। उनके सर पर तो उनकी बीवियों का भूत सवार था। सुगरा की बहुएं भी सुगरा की बात ना सुनती। दोनों बहुएं एक दूसरे से बढ़कर थीं। आखिर इस लड़ाई का अंजाम ये हुआ कि दोनों भाई अलग अलग घर में रहने लगे और इनकी माँ अपने बड़े बेटे रफ़ीक के साथ रहने लगी। वक्त गुजरता गया। रफ़ीक के घर एक बेटी हुई जिसका नाम गुड़िया रखा। रफ़ीक की बीवी नजमा का रवैया सुगरा के साथ बिल्कुल अच्छा ना था। वो सारा दिन उससे काम करवाती और खुद नजमा पलंग पर बैठकर पलंग तोड़ती रहती। सिर्फ खाने की जिम्मेदारी नजमा खुद सर अंजाम देती थी। एक दिन नजमा सेहन में बैठी चावल चुन रही थी और सेहन में काफ़ी ज़्यादा चिड़ियाँ भी चहचहा रही थीं और कुछ चावल के दाने नजमा ने उन चिड़ियों को डाल दिए। इतने में सुगरा अपने कमरे से बाहर निकल आई और सेहन में ताज़ी हवा लेने के लिए आ गई और चारपाई पर बैठ गई। नजमा ने सुगरा को देखते ही मुंह बसोरा और बोली, क्या लेने आई हो अम्मा बाहर, अंदर नहीं रह सकती? सुगरा अब उम्र रसीदा हो गई थी। लड़खड़ाती आवाज़ में बोली, हाँ बेटी, अंदर मेरा दम घुट रहा था, इसलिए ताज़ी हवा में बैठने आई हूँ। नजमा जले कटे लहजे में बोली, हाँ अंदर तो तेरा दम घुटेगा, पहले तो तू एसी में जो रहती थी। चल उठ, अंदर चल, जाकर रोटी खा, फिर रफ़ीक को मेरी शिकायतें लगाएगी। चल उठ, जा अंदर, रोटी पड़ी है, जाकर खा ले। सुगरा कुछ ना बोली और वापस अंदर चली गई। अंदर कमरे में जाकर खाना खाने के लिए बैठी तो क्या, फिर वही दाल। 3 दिन से दाल ही मिल रही है। नजमा को आवाज़ लगाई, बेटी अगर कोई ताज़ा सालन बनाया है तो वो दे दो, दाल खाने को जी नहीं कर रहा। तो नजमा करख्त लहजे में बोली, हाँ तेरे बेटे ने मुझे मुर्गी खाना खोल कर दिया है ना, जो तुझे रोज़ गोश्त भून कर दूँ। लेकिन सुगरा ने अल्लाह का शुक्र अदा किया और वही दाल रोटी पर गुजारा किया। नजमा सारा दिन सुगरा से काम करवाती और सिर्फ एक वक्त की रोटी खाने को देती, जिसकी वजह से सुगरा बीमार रहने लगी थी और रफ़ीक ने कभी अपनी माँ की खबर ना ली थी। बस वो एक कमरे में अकेली पड़ी रहती। दोपहर के वक्त जब नजमा की बेटी स्कूल से आई तो रोटी मांगने लगी।
نجمہ نے اپنی بیٹی گڑیا کو تازہ سالن اور ساتھ چاول دیے تو سغرا کو دیکھ کر بہت غصہ آیا۔ سغرا بولی، نجمہ تم تو کہہ رہی تھی کہ کوئی اور سالن نہیں ہے، تو پھر یہ کہاں سے آیا ہے؟ تو نجمہ بولی، یہ جہاں سے مرضی آیا ہو، میں نے کیا تیرا ٹھیکہ اٹھایا ہے؟ مفت کی بس روٹیاں توڑنی آتی ہیں تجھے۔ یہ بات سن کر سغرا کی آنکھوں میں آنسو آ گئے۔ اتنے میں سغرا کا چھوٹا بیٹا بشیر آیا جو یہ سب سن رہا تھا۔ اپنی ماں کو بولا، چلو ماں تم میرے ساتھ چلو، تم یہاں مت رہو، میرے ساتھ میرے گھر میں رہو۔ بشیر اپنی ماں کو لے کر گھر آ گیا۔ جب بشیر کی بیوی سلمیٰ نے دیکھا کہ بشیر اپنی ماں کو گھر لے آیا ہے، 2 دن تو اس کا رویہ اپنی ساس سغرا کے ساتھ ٹھیک رہا، لیکن بعد میں سلمیٰ بھی اپنی ساس سغرا کو باتیں سنانے میں کوئی کسر نہ چھوڑتی۔ یہ کون سی نجمہ سے کم تھی، بلکہ نجمہ سے 2 ہاتھ آگے ہی تھی۔ سلمیٰ ہر وقت یہی کہتی، آ گئی ہو، پتہ نہیں کیا کارنامہ سر انجام دیا جو رفیق نے تجھے گھر سے نکال دیا، ادھر اب کیا میرا گھر برباد کرنا ہے؟ بشیر جب اپنی بیوی کی یہ باتیں سنتا تو کہتا، بس کرو سلمیٰ، وہ میری ماں ہے۔ سلمیٰ کہتی، میں کیا کروں، تیری ماں ہے، یا تو اپنی ماں کو رکھ لے یا پھر مجھے رکھ لے۔ تو بشیر کہتا، نہیں تو کہیں نہ جا، میں ماں کو سمجھاتا ہوں۔ ماں کو کہتا، ماں کیا تم سلمیٰ کو ہر وقت سناتی رہتی ہو، ایسا مت کیا کرو۔ تو سغرا کہتی، ارے بیٹا میں کہاں سارا دن تیری بیوی کو سناتی ہوں، اس نے بلکہ میرا جینا محال کیا ہوا ہے، ایک کونے میں پڑی رہتی ہوں، پھر بھی مجھے باتیں کرنے سے تیری بیوی باز نہیں آتی۔ سغرا اب بوڑھی ہو چکی تھی، اب مزید باتیں سننے کی اس میں کوئی سخت موجود نہ تھی۔ ایک دن سغرا گھر سے نکلی اور آنکھوں میں آنسو لیے پریشانی کی حالت میں کہیں باہر جا کر بیٹھ گئی۔ لوگوں نے سمجھا کہ شاید کوئی بیکاری ہے۔ لوگوں نے سغرا کی جولی میں پیسے پھینکنے شروع کر دیے۔ سغرا یہ دیکھ کر پریشان ہو گئی اور واپس گھر آ گئی۔ پیسے ہاتھ میں لیے جب گھر آئی تو بشیر گھر آیا تو اس نے اپنی بیوی سے پوچھا، آج کیا بنایا ہے؟ تو سلمیٰ بولی، ہاں تم نوٹوں کا ڈھیر دے کر گئے تھے نا، جو میں کچھ پکاتی۔ تو بشیر نے کہا، کیا کروں، کام کوئی ہے نہیں تو پھر میں پیسے کہاں سے لاؤں؟ تو اماں یعنی بشیر کی ماں سغرا کے ہاتھ میں پیسے تھے۔ وہ پیسے اس نے اپنے بیٹے کو دیے اور کہا، جا جا کر پکانے کے لیے کچھ لے آ۔ جب بشیر نے پیسے دیکھے تو اس کی آنکھیں کھل گئیں۔ تقریباً 300 روپے کے قریب پیسے تھے۔ سغرا اب روز باہر جا کر بیٹھ جاتی اور روز پیسے گڑ لانے لگی۔ اب بشیر کی بیوی سلمیٰ سغرا کی کچھ عزت کرنے لگی تھی۔ اب کم از کم اسے روٹی پر کوئی طعنہ نہ ملتا تھا۔ ایک دن نجمہ، رفیق کی بیوی، سلمیٰ کے گھر کسی کام سے آئی۔ اس نے سغرا اپنی ساس کو بھیک مانگتے دیکھا تو اس نے گھر جا کر رفیق کو کہا کہ ساری عمر خدمت کر کر کے ہم مر گئے اور اماں کا پیسہ کوئی اور کھا جائے، یہ کہاں کا انصاف ہے؟ رفیق کہنے لگا، کس کی بات کر رہی ہو؟ تو نجمہ کہنے لگی، سلمیٰ اور بشیر تیری اماں کی کمائی کھا رہے ہیں۔ آج میں سلمیٰ کے گھر گئی تو میں نے تیری اماں کو دیکھا، وہ منہ نیچے کر کے بیٹھی تھی اور لوگ اس کی جھولی میں پیسے پھینک رہے تھے، اور اب تیرا بھائی اور بھابھی دونوں اماں کی کمائی کھا رہے ہیں اور ان کے گھر کے حالات بھی ٹھیک ہو گئے ہیں۔ ارے رفیق تو جا اماں کو گھر لے آ۔ رفیق کہنے لگا، کبھی کہتی ہے میں نے نہیں رکھنا اماں کو تو کبھی کہتی ہے گھر لے آ، یہ کیا ڈرامہ لگا رکھا ہے تو نے؟ تو نجمہ کہنے لگی، اچھا تو اماں کے پیسوں پر صرف بشیر کا حق ہے، تیرا کوئی حق نہیں، چل جا جا کر اپنی ماں کو لے کر آ۔ تو رفیق بشیر کے گھر آ گیا اور اپنی ماں کو کہنے لگا، چل اماں میں تجھے لینے آیا ہوں، نجمہ اور گڑیا تجھے بہت یاد کر رہی ہیں، چل میں تجھے لینے آیا ہوں۔ تو دوسرا بھائی بشیر بولا، ہاں آ گئی یاد تجھے اماں کی، اس وقت تو کہاں تھا جب تیری بیوی اماں کو باتیں سنا رہی تھی؟ تو رفیق کہنے لگا، نجمہ کو اپنی غلطی کا احساس ہو گیا ہے، اس لیے تو اس نے مجھے اماں کو لینے بھیجا ہے، وہ بہت شرمندہ ہے۔ بشیر نے کہا، نہیں اماں اب میرے پاس رہے گی، یہ کہیں نہیں جائے گی۔ اماں کا ایک بازو رفیق نے اور ایک بازو بشیر نے پکڑ لیا۔ دونوں بیٹے اماں کو اپنی طرف کھینچنے لگے۔ سغرا سوچنے لگی، دونوں بیٹے صرف میرے پیسوں کے لیے لڑ رہے ہیں۔ وہ یہ سوچ سوچ کر پریشان ہو رہی تھی کہ ماں کی کوئی قدر نہیں، صرف پیسے کی قدر ہے۔ جب لوگوں نے مجھے بھیک دینی شروع کی تو دونوں بیٹوں کو میں یاد آ گئی
انہی سوچوں میں گم تھی سغرا کہ ایک دم سے سغرا کا جسم ڈھیلا پڑ گیا اور سغرا نے دم توڑ دیا۔ دونوں بیٹوں نے جب ماں کو اس حالت میں دیکھا تو رونے لگے اور ان کو احساس ہوا کہ ہم ماں کی خاطر نہیں بلکہ اس کے پیسوں کے لیے لڑ رہے تھے۔ انہوں نے صرف اپنی ماں کو ہی نہیں بلکہ ماں کے قدموں تلے جو جنت تھی اس کو بھی گنوا دیا تھا۔ جب ماں زندہ تھی اس کی کوئی قدر نہ تھی، وہ بھی ایسی ماں جس نے اپنے 2 بیٹوں کے لیے اپنی ساری زندگی کام میں گزار دی کہ میرے بچوں کی زندگی خوشحال گزرے۔ جب ماں کو سکھ دینے کی باری آئی تو ماں کو اتنے دکھ دیے کہ ماں دکھوں تلے دب کر ہی دنیا سے رخصت ہو گئی تھی۔ خدارا اپنے ماں باپ کی قدر کیجیے، ان کی اہمیت اور ان کے مرتبے کو ان کی زندگی میں ہی سمجھیے۔ اللہ تعالیٰ سب کے ماں باپ کو سلامت رکھے، آمین۔